कभी कभार मैंने देखा है इतने इतने पैसे वाले लोग होते हैं, या कभी हम देखें कि हमारे पास भी बहुत सारे पैसे पड़े होते हैं, लेकिन कुछ चीज़ खाने को दिल कर रहा होता है, किसी चीज़ को लेने को दिल कर रहा होता है, उस वक्त या तो कहीं से कोई शॉप बंद होती है या आपको वो मुयस्सर नहीं होती, और अगर आपके आस पड़ोस से, आपके दोस्तों से, बाप से आप किसी से बात करें, वो चीज़ वहाँ से आपको मिल जाए, कोई भी हो, आपको जिस चीज़ की ज़रूरत है, बेशक आपके पास लाखों रुपया पड़ा हो, तो आप ये देखिए कि उस वक्त इंसान को कितनी खुशी होती है कि मैंने ये चीज़ मांगी और मुझे ये चीज़ मिल गई। अब इस चीज़ का अल्लाह और बंदे के साथ जो है वो कनेक्शन हो जाता है। इसमें ज़रूरी नहीं है कि किसी के पास पैसा है या नहीं है, ज़रूरत किसी को किसी वक्त भी पड़ सकती है, किसी भी चीज़ की हो सकती है। तो मैं ये समझती हूँ कि हम सबको आगे बढ़ना चाहिए, हम सबको एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, गरीब और अमीर का फ़र्क मिटा के। कोई अमीर है उसकी भी मदद करें, उसे भी किसी टाइम पे किसी चीज़ की ज़रूरत पड़ सकती है, क्या पता आप किसी अमीर आदमियों के बड़े बड़े ऐसे लोग काम आ जाते हैं जिनको लोग जो है वो हकीर समझते हैं। लोग कहते हैं कि ये पता नहीं ये बंदा ये मेरे क्या काम आएगा, लेकिन आपका काम कहीं उधर से ही निकलना होता है। तो ये हमारे लिए आजकल कॉन्सेप्ट बड़ा डिफरेंट हो चुका है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस उम्मत को ना कजसदिल वाहिद कहा है, एक जिस्म वाहिद की तरह कहा है। बिल्कुल, अगर वो कॉन्सेप्ट हम समझ जाएं, उस तसव्वुर को हम अगर रियलाइज कर लें अपने, कि अल्लाह पाक ने हमें जसद वाहिद की तरह कहा है कि कैसा जसद वाहिद, कि यानी जिस्म का एक हिस्सा अगर कोई तकलीफ में हो तो पूरा जिस्म जो है वो तकलीफ में होता है, जिसको शायर भी कहता है कि अखुव्वत इसको कहते हैं, चुबे कांटा जो काबिल में, तो हिंदुस्तान का हर पीरो जमा बेताब हो जाए। ये हमारे अंदर बेताबी आनी चाहिए, हमें ये तकलीफ लगनी चाहिए कि हमारे भाई की ये तकलीफ है, हमारे पड़ोसी की ये तकलीफ है, हमारे सोसाइटी मेंबर की ये तकलीफ है, हमें इस तकलीफ को दूर करने के लिए कुछ करना है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल मुस्लिमु अखुव्वुल मुस्लिम और अल मुस्लिम अल मोमिनु अखुव्वुल मोमिन। मैंने दोनों पैराए में आपने फरमा दिया कि आप बड़े लोग देखे हैं मैंने जी, कि जो अच्छा काम कर रहे होते हैं, किसी वक्त में किसी की मदद कर रहे होते हैं, किसी की मदद का जज्बा लेके चल रहे होते हैं, उनसे सड़ने और जलने वाले जो मुनाफिकीन हैं, जो मुनाफकत रखते हैं, हासिदीन हैं, हसद करने वाले हैं, वो ऐसे ऐसे शैतानी पंगे लेते हैं, मामलात और हालात ख़राब करते हैं कि वो बेचारे देने वालों से लेने वालों की सफ़ में शामिल हो जाते हैं। ये क्या हालात है? ये हमारी सोसाइटी का एक अलमिया है कि ये मुआशरती बुराइयों में से ही है। हसद, बुग़्ज़, अदावत, कीना, नफ़रत, ये वो बुराइयां हैं कि जो हमारे अंदर ही अंदर में आग की तरह हमें जलाती हैं। कितनी आसानी से हमने कह दिया ना, नफरत है, हसद है, बुग़्ज़ है, ये सारी चीजें इतनी आसानी से हमने कह दिया, लेकिन जो कोई किसी से नफरत करता हो और जो कोई किसी से बुग़्ज़ रखता हो और जो कोई हासिद हो, तो वो उस बंदे का क्या असर करता है जिससे वो ये खार खाता है। ये इसको आग के साथ ताबीर करके बताया है इस्लाम में। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि ये हसद जो है ये आग की तरह है, और ये वो आग है जो खुश्क लकड़ियों में लगी हुई आग किस तरह जो है वो भांबड़ बन जाती है, और वो आग जो है ऐसी आग, इसको कहा गया कि ये इंसान के अमाल जला देती है, यानी पल्ले अगर कुछ था तो उसका भी बेड़ा गर्क कर दिया। किस वजह से? कि हम किसी से बेजा, हमें उससे कोई गर्ज व गायत नहीं, हमारा उससे कोई नाता वास्ता नहीं है, हमें उससे कोई लेना देना नहीं है, बिला वजह हम किसी दौड़ में उसको अपने साथ कंपेयर करना शुरू कर दें, और उस कंपेयर करने में फिर हम उसके साथ जो है वो कोई अदावत रख लें, हम उसके लिए मुश्किलात पैदा करने की कोशिश करें, हम उसको बुरा भला कहें, अपने नफ्स की तस्कीन के लिए कि हमें नफ्स में बुरा लगता है वो, लिहाजा हम उसके लिए जो है ऐसे जज्बात रखते हैं। तो ना चाहते हुए कि ये आग है कि जो हमारे अगर पल्ले में कुछ है तो उसको भी राख कर देती है, वो अमाल ख़त्म कर देती है, गारत कर देती है, चेहरों पे नुमाया कर दिए जाते हैं आपके अमाल। जी, जिसके चेहरे पे आप पढ़ लें, आप पढ़ सकते हैं, आराम से चेहरे पढ़ लें, जिसके चेहरे पे रौनक है, खूबसूरती है, अल्लाह की तरफ से नूर अता उन्हीं के चेहरों पर होता है, जो किसी से बुग़्ज़ नहीं रखते, जो आसानियाँ पैदा करने वाले होते हैं, जो झूठ नहीं बोलते, जिनको किसी ऐसी चीज़ से लेना देना नहीं होता। और आप देख लें, हासिदीन की शक्लें देख लें, आप मुनाफिकीन की शक्लें देख लें, बिल्कुल ऐसे ही है। कोई इसके लिए कोई साइकोलॉजिस्ट की जरूरत नहीं है आपको, नहीं है। इवन के हर शख्स जो भी मुदब्बर सोच रखता है, थोड़ी सी फहम व फरासत रखता है, वो इस बात को जान सकता है कि उसके सामने जो फेस है वो किस फीलिंग्स के साथ, फीलिंग के साथ,
کے کیا امپریشنز ہیں, بالکل کیا ایکسپریشنز ہیں اس کے, تو یہ پتہ چلتا ہے اس کو. لیکن اس شخص کو سوچنا چاہیے کہ جو کسی کے لیے برے جذبات دل میں رکھتا ہے, کیا اس سے حاصل کر رہا ہے, نہ دین میں, نہ دنیا میں, نہ آخرت میں. یہ کون سی قوت ہے؟ منہ سے آپ پیار محبت کا اظہار کرتے ہیں, میں اپنے بھائی کا بڑا خیال رکھتا ہوں, میں اپنی بہن کا بڑا خیال رکھتا ہوں, اور اسی بھائی اور بہن کے پاس اگر پیسہ ہے تو وہیں سے آپ کی جیلسی کا فیکٹر شروع ہو جاتا ہے. آپ بہن بھائی آپس میں جو ہے وہ ایک دوسرے کو دیکھنے کے روادار نہیں ہیں. بالکل ایسا. یہ کیا قوت اور بھائی چارہ ہے؟ ہمارے ہاں نیگیٹیوٹی یعنی اس حد تک ہے, بجائے اس کے کہ بھائی اسی کو پازیٹیو وے میں آپ لیں, رش کر لیں اس پہ کہ اللہ نے اس کو دیا, اللہ ہمیں بھی دے, اور دینے پہ قادر ہے اللہ کے ذات, تو دے سکتے ہیں. اور دے گا بھی تبھی جب آپ رش کی پوزیشن میں ہوں گے. جب آپ حسد والی پوزیشن میں چلے جائیں گے تو پھر جو پلے ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا, اس سے بھی ہاتھ دھو بیٹھیں گے. اور ایون کہ آپ جو ہے وہ اس سے بری حالت میں آ جائیں گے صرف اپنی اس حسد کی وجہ سے اور اس جیلسی کی وجہ سے, کہ جس جیلسی سے آپ کسی مومن, کسی مسلمان, کسی انسان کے لیے جو ہے وہ برے جذبات رکھتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے معاشرے کو پازیٹیوٹی میں لے جانے کے لیے ہم ان جذبات کو, ہر کوئی انڈیویجولی, یعنی اپنے لیے تو ہر کوئی سمجھتا ہے, جانتا ہے نا, اپنے یعنی اپنے گریبان میں جھانک کر دیکھتا ہے اور سوچتا ہے کہ میں کن جذبات کا حامل ہوں. تو ہم میں سے ہر کوئی اپنے لیے بھلا کرے. یعنی اگر یہ ایسی برائیوں سے ہم اپنے آپ کو باز کر لیں تو کسی کا کوئی فائدہ نہیں کریں گے. یعنی جس سے جل رہے ہیں اس کا فائدہ تب بھی نہیں ہے, اور جب اس سے جیلسی ہے تب بھی اس کا نقصان نہیں ہے. لیکن اگر ہم اپنے بھلائی چاہتے ہیں تو ان جذبات سے ہر کوئی انڈیویجولی اگر ان چیزوں سے چھٹکارا پائے, اگر اپنے آپ کو پازیٹیوٹی کی طرف لائے, تو آٹومیٹیکلی جو ہے اور انڈرسٹوڈلی وہ معاشرے میں جو ہے وہ یہ جذبات جائیں گے, اور اس سے معاشرہ جو ہے وہ پاک ہوگا, معاشرہ پازیٹیوٹی کی طرف آئے گا, بہتری ہوگی, بھلائی ہوگی, انسانوں کے لیے خیر ہوگی. اس میں دو چہروں والے شخصیت آج کل ہمارے معاشرے میں بہت ہو گئی ہے, دو چہرے. وہ کیا ہے؟ پازیٹیوٹی اور نیگیٹیوٹی. پازیٹیوٹی کہاں آ جاتی ہے؟ جب آپ کسی ایسے بندے کے سامنے آ جائیں جو آپ سے نفرت کرتا ہے, وہ آپ کی اتنی عزت کرنا شروع کر دے گا, آپ کو وہ پلکوں پہ بٹھائے گا, وہ سجائے گا کہ اس سے اچھا آپ کا ہمدرد کوئی ہو ہی نہیں سکتا, اور دشمن کمال کا ہوگا آپ کا وہ. اور پھر جب آپ اس کے سامنے گئے, آپ کی عزت احترام ہو گیا, آپ سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہ بندہ میری برائی کر سکتا ہے, یہ بندہ میری جو ہے وہ اس طرح سے لیگ پولنگ کر سکتا ہے, یا میرے بارے میں جو ہے ایسی غلط باتیں کر سکتا ہے, اور وہی بندہ آپ کے پیٹھ پیچھے آپ کی جو ہے وہ جڑیں کاٹ رہا ہوگا. یہ بھائی چارہ ہے ہمارا. جی ہاں, بھائی چارہ تو ہرگز یہ نہیں ہے. ہمارا بھائی چارہ جو ہے وہ تو ایک دوسرے کا احساس ہے, ایک دوسرے کی مروت ہے, ایک دوسرے کا لحاظ ہے. اس کی تو مثالیں ہی ایسی نایاب اور انمول ہیں کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ کو اگر ہم دیکھیں تو آپ خندق کھودتے ہوئے برابر صحابہ اکرام کے ساتھ اتنا حصہ ڈیوائیڈ کر کے کھودتے ہیں کہ جتنا آپ کے حصے میں آتا ہے. پھر یہی نہیں, آپ بدر کے میدان کی طرف جا رہے ہیں, سواریوں کی کمی ہے, تو آپ باقاعدہ سواری جو ہے وہ شیئر کرتے ہیں صحابہ کے ساتھ. یہی پر بات نہیں ختم ہوتی, بلکہ جب آگ جلانے کے لیے, کھانا بنانے کے لیے لکڑیاں جمع کرنے کی بات آتی ہے تو آپ بھی برابر جو ہے وہ جا کر جمع کرتے ہیں. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ہی نہیں, پھر صحابہ اکرام نے جب آپ سے یہ چیز اخذ کی, یہ حاصل کیا, یہ سمجھا, تو پھر آپ نے بھی کمال درجہ جو ہے وہ اس کی اگزامپل سیٹ کی کہ مولا علی شیر خدا, کمال آپ نے جو ہے وہ مساوات کی کہ آپ کو جو ابن ملجم نے جو آپ کو وار کیا, تو اس کے حوالے سے آپ نے حضرت حسن کو فرمایا کہ اے حسن, جیسے مجھ پر اس نے ایک وار کیا ہے, ایک ہی وار کرنا ہے اس پر. یعنی یہ ہے برابری کہ اس سے بڑھ کر جو ہے وہ اس سے زیادہ نہیں کچھ کرنا. پھر مولا علی شیر خدا اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکٹھے بیٹھے تھے ایک جگہ, تو ایک شخص آیا, آ کے سوال کرنے لگا, کہنے لگا کہ جی, حضرت عمر فاروق کو عرض کرنے لگا کہ مولا علی نے فلاں معاملے نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے, تو اس کا سدباب چاہتا ہوں. مولا علی نے اس کی طرف دیکھا اور حضرت عمر فاروق نے ان کو یعنی حضرت علی کو مخاطب کیا, ابو الحسن آپ اس کے برابر کھڑے ہو جائیں. تو آپ کھڑے ہو گئے اس کے ساتھ برابر, چونکہ دونوں کا معاملہ تھا, مدعی اور مدعا علیہ جو تھے وہ دونوں آمنے سامنے ہو گئے. ٹھیک ہے. تو وہ جب آمنے سامنے کھڑے ہوئے تو حضرت علی عجیب انداز میں حضرت عمر فاروق کی طرف دیکھنے لگے. تو آپ کو تعجب ہوا
جب وہ اس نے اپنا مدعا بیان کیا مدعی نے، تو آپ نے اس کا فیصلہ کر دیا. وہ فیصلہ کرنے کے بعد جب معاملہ جو ہے مولا علی کے حق میں فیصلہ ہوا تو آپ تشریف رکھے بیٹھ گئے. تو حضرت عمر فاروق نے پوچھا کہ مولا علی آپ میری طرف تعجب سے دیکھ رہے تھے کہ خیریت تھی کہ میں نے آپ کو کچھ ایسا لگا کہ میں کوئی ناانصافی کروں گا یا کچھ آپ کو اس میں لگا؟ تو آپ نے فرمایا ہرگز نہیں. آپ نے جب میری کنیت کے ساتھ ابو الحسن بلایا تو مجھے لگا کہ شاید جو میرا فریق ہے وہ سمجھے گا کہ میری عزت اور آنر کی جا رہی ہے. یعنی جب کٹہرے میں کھڑے ہیں تو دونوں ایکول ہیں. اس ایکویلٹی کا جو ہے وہ مساوات کا، برابری کا، وہاں سے ہمیں درس ملا. بہت شکریہ پروفیسر صاحب آپ کا، آپ تشریف لائے. آپ نے پروگرام میں جو ہے وہ اخوت، بھائی چارہ، مساوات کے حوالے سے جس طرح سے ہمیں سمجھایا، یہ ہمارے لیے بڑی جو ہے وہ سیکھنے کی بات ہے.